حسینا، ہائے زہرا ہائے حسینا، کربلا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین نبی القاسم محمد والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین، اما بعد، فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن الکریم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فآقم وجہک للدین حنیفا، فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، لا تبدیل لخلق اللہ، ذالک الدین القیم ولكن اکثر الناس لا يعلمون۔ صلوات پڑھ رہا ہوں۔ عزیزان گرامی، ہماری گفتگو جس موضوع پر جاری اور ساری ہے، وہ موضوع فطرت سے متعلق ہے، اور جو لوگ ابھی تک موجود رہے ان کے اذہان عالیہ میں یہ بات محفوظ ہوگی کہ ہماری گفتگو اس فطرت پر تھی جس فطرت پر اللہ نے انسان کو پیدا کیا ہے۔ فکری اور استدلالی لحاظ سے، فکری اور ذہنی لحاظ سے ہر انسان کی صلاحیت الگ الگ ہے، لیکن کچھ کامن چیزیں جو ہر انسان میں پائی جاتی ہیں، فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، ناس کا لفظ استعمال کیا گیا، یعنی اگر انسان ہے تو اسے خاص فطرت پر پیدا کیا گیا ہے، اور اگر اس نے گناہوں کے ذریعے سے اپنے اس فطرت کو اس گناہوں کے غبار سے آلودہ نہیں کر دیا ہے تو ممکن نہیں ہے کہ یہ کامن چیزیں جو اس کے اندر ودیت کر دی گئی ہیں، اس کے خمیر میں گوند دی گئی ہیں، اس کی صلاحیتیں اجاگر ہو کر سامنے نہ آئیں۔ جس میں سب سے پہلی چیز تھی حقیقت جوئی، کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہ فطرتاً سوال کرتا ہے، حقیقت کی طرف اس کی جستجو رہتی ہے، اس کے اندر ایک انسٹنکٹ آف کیوریوسٹی اس کے خمیر میں گوند دی گئی ہے۔ دوسری چیز ایثار، خیر و فضیلت فطرتاً اس کے اندر پائی جاتی ہے۔ تیسری خلاقیت اور ابداع، کہ وہ خلق کرنا چاہتا ہے، وجود میں لانا چاہتا ہے، کچھ انوینٹ کرنا چاہتا ہے۔ یہاں تک کی بحث کل تک آپ نے سماعت فرمائی۔ اور چوتھی چیز جو ہے، اس انسان کے اندر جو ودیت کر دی گئی ہے، اس کے خمیر میں گوند دی گئی ہے، وہ ہے خدا کا عشق اور اس کی پرستش۔ عشق خدا اور اس کی پرستش فطرتاً اس کے اندر پائی جاتی ہے۔ اور اسی لیے
اللہ نے بنی آدم سے چاہا ہے کہ جس طرح سے اپنے باطن کو پاک و پاکیزہ رکھے، گناہوں سے پاک رکھے تاکہ اس کی فطرت آلودہ نہ ہو جائے، اس طرح سے اللہ نے یہ بھی چاہا ہے کہ انسان ظاہری طور پر بھی صاف ستھرا رہے۔ قرآن مجید کی آیت ہے، یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، اے بنی آدم جب تم نماز کے لیے آمادہ ہو تو بن سنور کے نکھر جایا کرو، اے بنی آدم جب تم نماز کے لیے آمادہ ہو تو بن سنور کے نکھر جایا کرو۔ یہ وہ پہلی اسٹیج ہے جہاں اللہ انسان کو صاف ستھرا اور نظیف دیکھنا چاہتا ہے، کثافت اسے پسند نہیں ہے۔ اس لیے یہ جو آیت ہے، یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، یہ انسان کی ظاہری نظافت سے متعلق ہے، اور شریعت نے بہت ساری باتیں بتائی ہیں کہ دیکھو صاف ستھرا لباس پہن کے نماز پڑھو، خوشبو لگائی ہوئی نماز کا ثواب زیادہ ہے بنا خوشبو لگائی ہوئی نماز کے۔ یہ تمام مستحبات کیوں بیان کیے گئے؟ تاکہ آپ ظاہری طور پر بھی صاف ستھرے رہیں۔ اور فرما رہے ہیں آپ عزیزو، اس کے معنی یہ ہے کہ اللہ یہ نہیں چاہتا کہ آپ اپنی جسمانی کثافت کے ساتھ بھی مصلے پر آئیں، اسے جسمانی کثافت بھی پسند نہیں ہے۔ تو اگر انسان صرف اس فزیکل باڈی کا نام ہوتا تو ہم سمجھ لیتے کہ اس کی ظاہری نظافت ہی کافی ہے، مگر نہیں، اس انسان کے اندر ایک روح پروان چڑھ رہی ہے، وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِ، ہم نے اس میں اپنی روح ڈال دی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو خدا ظاہری کثافت کے ساتھ ہمیں مصلے پر دیکھنا نہیں چاہتا، اس کے معنی یہ ہے کہ جتنا جتنا ظاہری نظافت بڑھتی جائے گی اللہ کی قربت حاصل ہوتی چلی جائے گی۔ تو یہ کیسے ممکن ہے کہ جو خدا ظاہری کثافت کو مصلے پر نہیں دیکھنا چاہتا، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ ہم جھوٹ بول رہے ہو، غیبت کر رہے ہو، گناہ کر رہے ہو، یعنی اپنی تمام تر باطنی کثافتوں کے ساتھ مصلے پر آئے اور اللہ کی قربت حاصل ہو جائے ہمیں۔ صلوات پڑھے محمد علیہ وسلم۔ اور فرما رہے ہیں اس لیے ظاہری نظافت کے ساتھ ساتھ باطنی نظافت بھی ضروری ہے، اس لیے کہ ظاہر کا اثر باطن پہ پڑتا ہے اور باطن کا اثر ظاہر پہ پڑتا ہے۔ تمام تر یہ جو گناہ ہے یہ باطنی کثافت ہے۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ ہم تمام تر اپنی باطنی کثافتوں کے ساتھ مصلے پر آ کے اٹھا بیٹھک کر رہے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اللہ کی قربت حاصل ہو جائے گی؟ اس لیے باطنی نظافت سب سے ضروری ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ باطن کا اثر ظاہر پر پڑتا ہے اور ظاہر کا اثر باطن پر۔ توجہ رہے، خوشی باطنی کیفیت کا نام ہے لیکن اس کے اثرات چہرے پر نمایاں ہو جاتے ہیں، چہرے سے دیکھ کے پتہ لگ جاتا ہے کہ خوش ہے۔ یہ روحانی کیفیت ہے، خوشی روحانی کیفیت ہے لیکن اس کے اثرات جب جسم پر نمایاں ہوتے ہیں تو چہرے سے پتہ لگ جاتا ہے کہ خوش ہے۔ غصہ روحانی کیفیت کا نام ہے لیکن اس کے اثرات جب جسم پر پڑتے ہیں تو چہرے سے پتہ لگ جاتا ہے کہ غصے میں ہے۔ شرمندگی اور ندامت یہ روحانی کیفیت کا نام ہے،
مگر اس کے اثرات جب جسم پر پڑتے ہیں تو نگاہیں جھک جاتی ہیں، چہرے پہ ایک سرخی سی دوڑ جاتی ہے، چہرے سے پتہ لگ جاتا ہے کہ شرمندہ ہے، نادم ہے۔ اور فرما رہے ہیں تو یہ روحانی کیفیت کا اثر، باطن کا اثر ظاہر پر پڑتا ہے، اور ظاہر کا اثر باطن پر۔ جب جسم بیمار ہوتا ہے تو پھر نماز میں دل نہیں لگتا، توجہ ہے آپ کی؟ جب جسم بیمار ہوتا ہے تو مزاج میں چڑچڑاہٹ رہتی ہے۔ اس کے معنی ظاہری نظافت کے ساتھ ساتھ باطنی نظافت بھی ضروری ہے، اور اللہ یہ چاہتا ہے کہ جب تم ہم سے رشتہ قائم کرو تو ظاہری نظافت کے ساتھ ساتھ باطنی نظافت ضروری ہے، توجہ ہے۔ اللہ یہ نہیں چاہتا کہ تم جب ہم سے رشتہ قائم کرو تو قانونی رشتہ قائم کرو، اللہ سے قانونی رشتہ نہ قائم کیجئے۔ قانونی رشتہ کے معنی کیا ہے؟ صبح کی دو رکعت کیوں ہے؟ مغرب کی تین رکعت کیوں ہے؟ ظہر میں ہمیں کام رہتا ہے، ظہر میں دو ہونا چاہیے، صبح میں زیادہ وقت رہتا ہے، صبح کی نماز چار ہونی چاہیے، اور صبح کی نہ ہوتی تو اچھا تھا۔ یہ کیا ہے؟ یہ اللہ سے قانونی رشتہ قائم کرنا ہے، توجہ ہے۔ یہ روزے اکثر جاڑے ہی میں کیوں نہیں آتے؟ توجہ ہے آپ کی؟ اللہ سے یہ قانونی رشتہ قائم کرنا ہے۔ آپ سوال کر سکتے ہیں، ہر ایک سوال کا جواب مجتہد جامع شرائط پر کے پاس موجود ہے، ہر ایک سوال کا جواب موجود ہے۔ آپ کو حق ہے سوال کرنے کا، ان پر واجب ہے کہ وہ جواب دیں، مگر عزیزو ہر سوال کے جواب کو آپ فوری طور پر سمجھیں گے کیسے؟ اس لیے کہ اگر مثال کے طور پر سائنٹسٹ یہ کہہ رہا ہے زمین گول ہے، ہم نے کہا کہاں گول ہے؟ اگر گول ہوتی تو ہم لڑھک نہ جاتے، کیوں؟ اس لیے کہ ہمیں اتنی بھی جغرافی نہیں آتی کہ سورج زمین کا چکر لگا رہا ہے کہ زمین سورج کا چکر لگا رہی ہے۔ تو جب سائنٹسٹ نے کہا زمین گول ہے تو ہمیں کچھ بھی سولر سسٹم کے بارے میں نہیں معلوم، کوئی بھی جغرافی کا ٹرم ہمیں نہیں معلوم، تو سائنٹسٹ کیسے آپ کو سمجھائے گا؟ اس کی بات سمجھنے کے لیے آپ کو کاروبار دنیا چھوڑ کے سائنٹسٹ کے پاس جا کے وقت صرف کرنا پڑے گا۔ عزیزوں اسی طرح سے شریعت کے ہر مسئلے کا جواب موجود ہے، اور مجتہد جامع شرائط کے پاس ہر ایک مسئلے کی دلیلیں موجود ہیں، آیتیں موجود ہیں، حدیثیں موجود ہیں، مگر جب وہ بتائے گا تو ہم جب کچھ بھی اصطلاح نہیں جانتے ہیں تو اس کے جواب کو سمجھیں گے کیسے؟ سمجھنے کے لیے کاروبار دنیا کو چھوڑ کر اس کے ساتھ جا کے وقت صرف کرنا پڑے گا، تب ہمیں سمجھ میں آئے گا۔ عزیزوں تو آسان طریقہ یہ ہے کہ اللہ سے قانونی رشتہ قائم نہ کرو، اللہ سے عشق کا رشتہ قائم کر لو، اللہ سے عشق کا رشتہ قائم کر لو۔ عزیزوں عشق کا قانون ہی بہت عجیب و غریب ہے۔ اگر آپ کو کسی سے سچی محبت ہے، آپ کسی دوست کو چاہتے ہیں، آپ اپنے بزرگ کو مانتے ہیں، کوئی دوست آپ کو چاہتا ہے، توجہ رہے، تو سچی محبت کب کہی جائے گی؟ عشق کا فلسفہ ہی بہت عجیب و غریب ہے۔ اگر سچی محبت ہے تو اگر اس دوست نے ایک بار بھی آپ سے کہہ دیا کہ دیکھو اس رنگ کا سویٹر تمہارے اوپر اچھا نہیں لگتا، اگر سچی محبت ہے تو پوری زندگی اس رنگ کا استعمال نہیں کریں گے، اس کے بعد اس سے کوئی دلیل نہیں پیش کریں گے ہم کہ نہیں نہیں یہ ہرا رنگ ہے، یہ آنکھوں کو بہت اچھا ایفیکٹ دیتا ہے، اس کا بہت اچھا اثر پڑتا ہے، کوئی دلیل پیش نہیں ہوگی۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس سے قانونی رشتہ نہیں ہے، اس سے عشق کا رشتہ ہے، تو جو اس نے کہہ دیا ہے ہمیں وہ منظور ہے، اب زندگی بھر ہم اس کی نافرمانی نہیں کریں گے،
کیوں؟ اس لیے کہ سچی محبت کا تقاضا ہی یہی ہے۔ عزیزو، اگر اللہ سے عشق کا رشتہ قائم کر لیا ہے تو یاد رکھیے گا، گرمی کے روزے بھی آپ کو مزہ دینے لگیں گے، ٹھنڈک کی نمازوں میں بھی آپ کو لطف آنے لگے گا۔ صلوات پڑھے محمد والے محمد۔ ایک اور بلند آواز سے صلوات پڑھے۔ غور فرما رہے ہو؟ تو اللہ چاہتا ہے جب ہم سے رشتہ رکھو تو پھر عشق کا رشتہ جب قائم کرو ہم سے، اس لیے کہ فطرتاً ہم نے تمہاری خمیر میں عشق خدا کو گوندھ دیا ہے۔ کسی بھی مذہب کا انسان، اب وہ پہنچتا کہیں اور ہے، لیکن کسی نہ کسی حق کی تلاش میں رہتا ہے۔ اب یہ گفتگو آئے گی، آج وقت نہیں ہے، کہ اس کے اندر گوندھ دیا گیا ہے، وہ بے قرار رہتا ہے جب تک کہ اسے پا نہ لے، اس خدا کو جب تک اس رب تک پہنچ نہیں جائے گا بے قرار رہے گا اس دنیا میں، تو اس کے اندر گوندھ دیا گیا ہے۔ تو اللہ چاہتا ہے جب ہم سے رشتہ قائم کرو تو پھر خالص ہم ہی سے رشتہ قائم کرو، پھر کسی سے رشتہ قائم نہ کرو۔ فارسی کا ایک ٹرم ہے، اللہ چاہتا ہے کہ با ہما بھی رہو اور بے ہما بھی رہو۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ اللہ ہی نے حکم دیا ہے کہ پڑوسی کی خبر گیری کرو، اللہ ہی نے کہا ہے کہ رشتہ داروں سے صلہ رحم کرو، اللہ ہی نے کہا ہے کہ اہل و عیال کی رزق کا انتظام کرو، اللہ ہی نے کہا ہے کہ اپنے رشتہ داروں کا خیال رکھو۔ اس کے معنی کیا ہے؟ یہ ہے باہما۔ اللہ بھی چاہتا ہے کہ سب سے رشتہ قائم رکھو، مگر اسی وقت چاہتا ہے کہ کسی سے رشتہ نہ رکھو۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ وہ چاہتا ہے باہما بھی رہو، بے ہما بھی رہو، سب کے ساتھ رہو مگر کسی کے ساتھ نہ رہو۔ اس کے معنی کیا ہے؟ کہ سب سے رشتہ قائم رکھو، لیکن جیسے ہی مؤذن اذان دے اور مصلی پہ آنے کے بعد جب تکبیرت الاحرام کہہ دیا تو اب بچے کی طرف دیکھنا حرام، کھانا حرام، پینا حرام، رشتہ داروں سے ملنا حرام۔ اب سب سے رشتہ ٹوٹ گیا ہے، جب سب سے رشتہ باقی تھا تو وہ باہما کی کیفیت تھی، جب مؤذن نے اذان دے دیا تو اب بے ہما کی کیفیت میں آ جاؤ، صرف میرا اور تمہارا رشتہ باقی رہے گا۔ صلوات پڑھے محمد والے محمد۔ اللہ چاہتا ہے کہ سب کے ساتھ رہو، وہ یہ نہیں چاہتا ہے کہ سب سے رشتہ توڑ لو۔ سب کے ساتھ رہو، لیکن اب یہ جملہ بھی کہیں کہیں صحیح نہیں بیٹھتا، کہ کچھ آوازیں آتی ہیں وہ کہتے ہیں ہم سب کے ساتھ ہیں۔ حق پرستوں میں سب کے ساتھ ہونا، اگر صرف یہ کہہ دیا کہ ہم سب کے ساتھ ہیں تو اس کے معنی حق کے ساتھ بھی ہے، باطل کے ساتھ بھی ہے، تو یہ جملہ صحیح نہیں ہے۔ حق پرستوں میں سب کے ساتھ رہنا یہ صحیح حکم ہے۔ اچھا، کوئی کسی کے ساتھ کیوں رہتا ہے؟ کبھی آپ نے غور کیا کسی کی دوستی کسی کے ساتھ کیوں برقرار رہتی ہے؟ کیا وجہ ہے کہ دو دوست ہیں ان کی دوستی برقرار رہتی ہے؟ اور یہ کیفیت جانوروں میں بھی پائی جاتی ہے۔ آیت اللہ شہید مطہری نے اپنی کتاب لکھی ہے جاذبہ اور دافعہ، اٹریکشن اور ریپلشن،
جاذبہ یعنی اٹریکٹ کرنے کی صلاحیت، دافعہ یعنی ریپلشن دور ہونے کی صلاحیت. وہ کہتے ہیں یہ جاذبہ اور دافعہ جانوروں میں بھی پایا جاتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ دو انسان دو جانور کیوں ایک ساتھ رہتے ہیں، کسی کی دوستی کیوں برقرار رہتی ہے. وہ اس کتاب کے مقدمے میں لکھتے ہیں کہ دو پرندے تھے، توجہ رہے، دو پرندے تھے اور دونوں کی ذات الگ الگ تھی، دونوں کی اسپیشیز الگ تھی، ذات الگ تھی، ان کا رنگ الگ تھا، دونوں کے ڈیزائن الگ تھی، لیکن جہاں بھی دیکھا جاتا تھا ساتھ ساتھ اٹھتے تھے، ساتھ ساتھ بیٹھتے تھے، ساتھ ساتھ پرواز کرتے تھے. جہاں دیکھا جاتا تھا دونوں ساتھ ساتھ پائے جاتے تھے. توجہ ہے آپ کی؟ دونوں کی ذات الگ، اسپیشیز الگ، رنگ الگ، ڈیزائن الگ، لیکن ہر جگہ ساتھ ساتھ دکھائی دیتے تھے. جب تحقیق کی گئی تو معلوم یہ ہوا کہ ان دونوں پرندوں کی ایک ایک ٹانگیں خراب تھیں. یہ جو ایک کامن چیز ان کے اندر پائی جا رہی تھی جس کی وجہ سے ان کی دوستی برقرار تھی، اس کے معنی عزیزوں کہ ممکن نہیں ہے کہ دو دوست ہوں، ان کی دوستی برقرار رہے اور ان دونوں کے اندر کوئی ایک کامن صفت نہ پائی جائے. اچھی ہو یا خراب، اچھی ہو یا خراب، ممکن ہے کہ آپ نہ جانتے ہو، مگر ممکن نہیں ہے کہ ان دونوں میں کوئی ایک کامن چیز نہ پائی جا رہی ہو جس کی وجہ سے ان کی دوستی برقرار ہے. عزیزو اب آپ سمجھے، شاید امام نے اسی لیے فرمایا تھا کسی کے بارے میں اگر پتہ لگانا ہے تو دیکھو اس کے رشتہ دار کو دیکھ کر اس کے بارے میں فیصلہ نہ کرنا، بلکہ اس کے دوست کو دیکھ کے اس کے بارے میں پتہ لگایا جا سکتا ہے. صلوات پڑھے محمد والے. اور فرما رہے ہیں تو یہ اٹریکشن اور ریپلشن کا قانون انسانوں میں بھی پایا جاتا ہے، اور اس جاذبے اور دافعے کے تحت چار کیٹیگری کے انسان ہوتے ہیں. اور فرما رہے ہیں اس اٹریکشن اور ریپلشن کے قانون کے تحت تمام انسانوں کی چار کیٹیگری ہے. پہلی کیٹیگری کا جو انسان ہے اس میں صرف اٹریکشن ہی اٹریکشن پایا جاتا ہے، جو آتا ہے وہ جذب ہو جاتا ہے. اس کیٹیگری کا انسان بخیال خود یہ سمجھتا ہے کہ ہم ہی پرفیکٹ کیریکٹر ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ جو آتا ہے وہ ہمارا دوست بن جاتا ہے. عزیزو یہ پرفیکٹ کیریکٹر نہیں ہے، اس لیے کہ جو آ رہا ہے وہ دوست بن جا رہا ہے. اس کے معنی وہی بات ہے، جو جیسا ہے ہم بھی ویسے ہی ہو گئے، یہ پرفیکٹ کیریکٹر نہیں ہے. دوسری کیٹیگری کا انسان جس میں صرف دافعہ ہی دافعہ پایا جاتا ہے، صرف ریپلشن، جو آتا ہے وہ دور سے بھاگ جاتا ہے، تو یہ بھی پرفیکٹ نہیں ہو سکتا. تیسری کیٹیگری کا انسان جس میں نہ جاذبہ پایا جاتا ہے اور نہ دافعہ، مثل پتھر انسانوں کے درمیان زندگی بسر کر رہے ہیں، تو یہ بھی پرفیکٹ کیریکٹر نہیں ہے. اور چوتھی کیٹیگری کا انسان جس میں اٹریکشن بھی پایا جاتا ہے اور اسی شدت سے ریپلشن بھی پایا جاتا ہے، عزیزو
یہی کٹیگری پرفیکٹ کیریکٹر کی ہے کہ جس شدت سے جاذبہ پایا جائے اسی شدت سے دافعہ بھی پایا جائے. عزیزو یاد رکھیے گا، اگر صرف جاذبہ ہی جاذبہ پایا جانا پرفیکٹ ہونے کی دلیل ہوتی تو کسی بھی نبی کا، کسی بھی امام کا کوئی دشمن نہ ہوتا. جو آتا وہ جذب ہوتا چلا جاتا، مگر نہیں، یہ آخری کٹیگری کا انسان جہاں جذبہ بھی پایا جاتا ہے اسی شدت سے دافعہ بھی پایا جاتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کٹیگری کے انسان کے پاس ایک ثابت اصول ہوتے ہیں. جو ان اصولوں کو جذب کر لیتا تھا وہ ان کا دوست بن جاتا تھا، جو ان اصولوں سے ٹکرا جاتا تھا وہ ان کا دشمن بنتا چلا جاتا تھا. صلوات پڑھے محمد والے. ایک اور بلند آواز ہے، اور یہ اٹریکشن اور ریپلشن، یہ قانون پوری دنیا میں جاری ہے، اس مادی دنیا میں بھی یہ قانون جاری ہے. اگر یہ اٹریکشن اور ریپلشن کا قانون بند ہو جائے تو تمام سیارے آپس میں لڑ کے ٹکرا جائیں اور یہ کائنات فنا ہو جائے. یہ جاذبہ اور دافعہ پوری دنیا میں قائم، اور اسی جاذبے کا دوسرا نام ہے محبت، اور اسی کی اور بالا منزل کو عشق کہتے ہیں، جسے اللہ نے فطرتاً اس انسان کے اندر گوندھ دیا. اس لیے کہ اہل معرفت یہ کہتے ہیں کہ کبھی کبھی منزل بالا تک جانے کے لیے یہ جو عقل ہے یہ بیڑیوں کا کام کرنے لگتی ہے، عقل پیچھے رہ جاتی ہے اور عشق آگے بڑھ جاتا ہے. عقل کو عقل کیوں کہتے ہیں؟ عقل بنا ہے لفظ عقال سے. عقال کے معنی ہے، عرب میں جب کوئی اونٹ سرکش ہو جاتا تھا تو اس سرکش اونٹ کے پیروں میں جو بندھن باندھا جاتا تھا اس بندھن کو کہتے تھے عقال، اور اسی سے بنا ہے عقل، کیونکہ عقل انسان کی بے جا خواہشات پر قابو اور بندھن کا کام کرتی ہے. لیکن اہل معرفت یہ کہتے ہیں کہ کبھی کبھی منزل بالا تک جانے کے لیے انسان کے لیے یہی عقل عقال بن جاتی ہے، یہی عقل بیڑیوں کا کام کرنے لگتی ہے، اور عقل انسان کو پیچھے ڈھکیل دیتی ہے اور آگے بڑھنے نہیں دیتی. یہی عقل بیڑیوں کا کام کرنے لگتی ہے اور عقال بن جاتی ہے، منزل بالا تک جانے کے لیے یہی عقل عقال بن جاتی ہے. عزیزو ابراہیم کو حکم دیا گیا آگ میں کود جاؤ، ابراہیم آگ کے کنارے کھڑے ہو کر اگر عقل کی باتیں سنتے رہتے تو آگ کو کبھی بھی گلزار ہوتے نہ دیکھ پاتے. عقل کہہ رہی ہے ابراہیم آگ میں نہ کودو، مگر عشق خدا کہہ رہا ہے ابراہیم وہ کر گزرو جو خدا چاہتا ہے. صلوات پڑھے محمد والا. ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا گیا اپنے اہل و عیال کو، اپنے بیوی بچوں کو وہاں چھوڑاؤ جہاں نہ دانا ہے نہ پانی،
इब्राहिम ऐसा न कीजिए, अक्ल कह रही है कि ऐसा न कीजिए, मगर इश्के खुदा कह रहा है इब्राहिम वो कर गुजरो जो खुदा चाहता है। अक्ल पीछे रह गई, इश्क आगे बढ़ गया। इब्राहिम ख्वाब देख रहे हैं, मैं बेटे को ज़िबा कर रहा हूँ, बार बार ख्वाब देख रहे हैं, ए बेटा तुम्हारा क्या कहना है? ए इब्राहिम अक्ल कह रही है बहुत दिनों बाद बेटा मिला है, अक्ल कह रही है मकाम मीना में न लिटाइए, बेटा बड़ा होगा, शाना बशाना चलेगा, आपका मददगार होगा। अक्ल कह रही है ऐसा न कीजिए, मगर इश्के खुदा कह रहा है ए इब्राहिम वो कर गुजरो जो कर सकते हो, और इब्राहिम आखिरी हद तक वो कर गुजरे जो कर सकते थे, अब इससे आगे नहीं कर सकते थे। आंखों पे पट्टी बंधी हुई है, हाथों में खंजर है, हाथ को हरकत दे चुके, अब इसके आगे जो कर सकते थे वो कर गुजरे। अल्लाह ने कहा इब्राहिम तुमने ख्वाब को सच कर दिखाया, अक्ल पीछे रह गई इश्क आगे बढ़ गया। शबे हिजरत क्या तलवारों के साए में सो जाना अक्लमंदी है? नबी कह रहे या अली मेरे बिस्तर पे सो जाओ, या अली तलवारों के साए में सो जाना अक्ल के खिलाफ है। अक्ल कह रही है न सोइए, मगर इश्क़े नबी कह रहा है कि आज सो जाना मेरा वजीफा है। सलवात पढ़े मोहम्मद वालों। जुबैदा ने जो जन्नत खरीदी थी 100 दीनार में, रेत का घरौंदा खरीदना ये अकलमंदी का तकाजा तो नहीं है? 100 दीनार में रेत का घरौंदा? बहलोल समंदर के किनारे बैठे हुए हैं, कभी घर बनाते हैं बिगाड़ते हैं, कभी दरवाजे बनाते हैं बिगाड़ते हैं, खिड़कियां बनाते हैं। जुबैदा आके सामने खड़ी हो गई, बहलोल क्या कर रहे हो? जन्नत के महल बना रहा हूं। बेचते भी हो? कहा, कितने में? 100 दीनार में। जुबैदा ने कहा ये 100 दीनार ले लो, एक जन्नत का महल मेरे नाम भी कर दो। जुबैदा 100 दीनार दे के आगे बढ़ गई। बहलोल ने आवाज दी, जुबैदा उस महल के कागजात तो लेती जा। जुबैदा ने हंस के टाल दिया। महल में आई, रात हुई, आंख लगी, नींद आई। जुबैदा ने एक हसीन मंजर देखा, चारों तरफ बागीचे हैं और उन बागीचों के दरमियान एक आलिशान महल है, सोने और चांदी के दरवाजे हैं, मुझे महल में दाखिल किया जा रहा है। मैं महल में दाखिल हुई, चारों तरफ कनीजें खड़ी हुई हैं, एक सोने की कुर्सी जुबैदा के करीब लाई गई। जुबैदा तस्वीर हैरत बनी हुई उस जरी कुर्सी पर बैठ गई। एक कनीज आगे बढ़ी, चांदी की तश्तरी में एक दस्तावेज लिए हुए जुबैदा के सामने बढ़ाया। जुबैदा ने डरते डरते उस दस्तावेज पर निगाहें डाली, उस पर यही लिखा हुआ था, ये वो कागजात हैं, उस महल के कागजात हैं जो जुबैदा ने बहलोल से खरीदे थे। बस जुबैदा की आंख खुल गई, बहुत देर तक उस ख्वाब में मसरूर रही,
پھر آنکھ نہیں لگی، نیند نہیں آئی، اے ہارون اٹھو، میں نے ایک عجیب منظر دیکھا ہے، میں نے ایک حسین منظر دیکھا ہے جو دنیا کا منظر نہیں ہو سکتا، ہارون اٹھو۔ ہارون کو اٹھایا، پوری بات بتائی۔ دوسرے دن جب صبح ہوئی، ہارون نے بہلول کو محل میں بلایا، بہلول محل میں داخل ہوئے، ہارون نے پوچھا، توجہ رہے، ہارون نے پوچھا، بہلول سنا ہے جنت بیچنے کا کاروبار شروع کر دیا ہے؟ بات تمام ہو گئی۔ بہلول نے بڑی بے نیازی سے جواب دے دیا، ماں بدولت تو یہ کام عرصے سے کر رہا ہے، ماں بدولت تو یہ کام عرصے سے کر رہا ہے، کہ زبیدہ کو بھی بیچی ہے، کہاں، کتنے میں، کہ 100 دینار میں، کہ یہ 100 دینار اور لے لو، ایک جنت کا محل میرے نام بھی کر دو۔ بس بہلول نے بڑی بے رخی سے ہارون کو جواب دیا، کہ اے ہارون، اے ہارون، زبیدہ نے جنت بغیر دیکھے خریدی تھی، تو سب کچھ جان سمجھ کے آیا ہے، اب جنت کی قیمت ادا کرنا تیرے بس کی بات نہیں ہے۔ اے عزیزو، یاد رکھیے گا، جو بغیر دیکھے ایمان لے آئے، جو بغیر دیکھے ایمان لے آئے وہی فائدے میں رہتا ہے، جو دیکھنے کی ضد کرے وہ قوم موسیٰ کی طرح جل کے راکھ ہو جاتا ہے۔ صلوات پڑھیں محمد والا۔ غور فرما رہے ہیں، تو یہ کبھی کبھی عقل پیچھے رہ جاتی ہے اور عشق آگے بڑھ جاتا ہے۔ اگر ابراہیم عقل کی باتیں سنتے تو آنکھ کو کبھی بھی گلزار ہوتے نہ دیکھ پاتے، عقل کی باتیں اگر سنتے علی تو کبھی بھی مرضی الہی حاصل نہ ہوتی۔ اس کے معنی یہ وہی لفظ ہے جسے عشق خدا کہتے ہیں، فطرتن اس کے اندر گوندھ دیا گیا، اور یہی ایک لفظ محبت اللہ نے پوری کائنات کی خلقت کا سبب بھی بنا دیا۔ اسے آپ سنتے رہتے ہیں حدیث کے سامنے، یہی لفظ تو ہے، یہی لفظ ہے، یا ملائکتی و یا سکان سماواتی و عزتی و جلالی، انی ما خلقت و سما مبنیتوں ولا ارض مدیتوں ولا قمر منیرا ولا شمس مزیتا۔ ہم نے زمین اور آسمان، ہم نے سورج اور چاند، یہ پوری کائنات کیوں بنائی؟ الا فی محبت ہؤلاء خمسۃ الذین ہم تحت الکسا، یہی وہ لفظ ہے، یہی لفظ محبت، اہل بیت، ہم نے آپ کی محبت میں اس کائنات کو پیدا کیا، یہی ایک لفظ محبت ہے جو کائنات کی خلقت کا سبب ہے۔ اور جب ہمارے لیے نجات کا مسئلہ آیا تو اللہ نے اسی لفظ کی آخری ڈگری کا لفظ استعمال کیا، محبت کی آخری ڈگری کو کہتے ہیں مودت۔ اللہ نے ہمارے لیے جب نجات کا ذریعہ قرار دیا، کہ قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى، یہی لفظ مودت ہے، تو یہی لفظ ہے پوری کائنات میں، یہی لفظ محبت، یہی اٹریکشن کا قانون، یہی جاذبے کا قانون، اور یہی عشق خدا جب بندوں میں اس درجے پر پہنچ جاتا ہے، تو بندہ جب عشق خدا میں ڈوب جاتا ہے نماز میں، جب سجدے میں عشق خدا میں غرق ہو جاتا ہے، تو پاؤں سے تیر نکال لیا جاتا ہے اور اسے پتہ نہیں چلتا۔ آپ کیفیت کو سمجھ پا رہے ہیں؟ پیر سے تیر نکال لیا جاتا ہے، اسے پتہ نہیں چلتا، یہ عشق خدا کی منزلیں ہیں۔ اب ظاہر ہے کہ آج اس سے کہا گیا ہے وقت نہیں ہے، اس کے بعد ہی مجلس ہے، بہت سی بحثیں رہ گئیں، یہی وہ چیز ہے عزیزو، ہر ایک انسان کے اندر فطرتن پائی جاتی ہے، کبھی کسی کے اندر بالا، کبھی پائیں،
جیسے جیسے انسان اپنے باطن کو پاک کرتا چلا جاتا ہے، یہ عرفانی کیفیت بلند ہوتی چلی جاتی ہے، تمام انسانوں میں پائی جاتی ہے۔ ایک شخص رسول کے پاس آیا، اس نے کہا یا رسول اللہ، جب ہم آپ کے پاس آتے ہیں، آپ سے واعظ اور نصیحت سنتے ہیں تو ایک اچھی کیفیت کا احساس ہوتا ہے، لیکن جب اپنے اہل و عیال کے پاس جاتے ہیں تو یہ بات نہیں رہتی ہے، کہیں یہ نفاق تو نہیں؟ کتنے اچھے صحابی تھے کہ فکر نجات میں پڑے تھے، رسول نے کہا نہیں، یہ نفاق نہیں ہے، یہ دو حالتیں ہیں، اور نفاق دو چہرے کا نام ہے، یہ دو حالتیں ہیں، ہر ایک انسان میں پائی جاتی، کبھی بالا کبھی پائی۔ یہاں تک کہ یعقوب پیغمبر، بس بات تمام ہو گئی، شیخ سعدی کہتے ہیں یعقوب پیغمبر سے، فارسی ادب کے شاعر شیخ سعدی، وہ یعقوب پیغمبر سے کہتے ہیں کہ یعقوب پیغمبر، جب جناب یوسف کا کرتا مصر سے آ رہا تھا، یوسف نہیں آ رہے تھے، جناب یوسف کا کرتا مصر سے آ رہا تھا اور ابھی دور ہے کرتا، اور یوسف بھی نہیں آ رہے تھے، صرف یوسف کا کرتا آ رہا تھا، آپ نے یہاں بیٹھ کے کہہ دیا مجھے یوسف کی خوشبو محسوس ہو رہی ہے، لیکن جب کل یوسف کے بچپنے میں ان کے بھائیوں نے یوسف کو کنویں میں ڈال دیا تھا، اور وہ کنواں اسی قریے میں تھا، اسی گاؤں میں تھا، تب آپ نے نہیں کہا ان سے کہ تم جھوٹ بول رہے ہو، میں یوسف کی خوشبو محسوس کر رہا ہوں، یوسف یہی کہیں موجود ہیں، مجھے معلوم ہے یوسف کی خوشبو محسوس کر رہا ہوں میں، مگر نہیں۔ لیکن ایک لمحہ ایسا آیا کہ جب دور سے مصر سے یوسف کا کرتا سروا رہا تھا، تو آپ نے کہہ دیا مجھے یوسف کی خوشبو محسوس ہو رہی ہے۔ عزیزوں، اس کے معنی یہ ہے کہ یہ عرفانی کیفیت ہر ایک انسان میں کبھی بالا ہوتی ہے، کبھی بائن ہوتی ہے، کبھی بالا ہوتی ہے، کبھی بائن ہوتی ہے۔ اللہ اللہ، کتنا نقطۂ اعتدال ہے اس ذات کے عرفان میں جو ہمیشہ یہ کہتا ہوا پایا گیا کہ غیب کے پردے ہٹا بھی دیے جائے تو ذرہ برابر اضافہ نہیں ہونے والا ہے۔ صلوات پڑھے محمد وال محمد۔ بس بات تمام ہو گئی، اور یہی عقل اور عشق، عقل اور عشق کی جو جنگ ہے، یہ جہاد کی ایک قسم ہے۔ آپ نے جہاد کی ابھی تک دو قسمیں سنی ہوں گی، جہاد اکبر اور جہاد اصغر۔ آیت اللہ جوادی عملی، جن کا میں کئی مجلسوں میں حوالہ دے چکا ہوں، وہ بیان کرتے ہیں کہ جہاد اصغر کیا ہے، میدان جنگ میں جانا، تیر تلوار سے لڑ کے چلے آنا، یہ چھوٹا جہاد ہے، یہ آپ بھی جانتے ہیں، یہ جہاد اصغر ہے۔ لیکن جو نفس کا جہاد ہے اسے جہاد اکبر کہا گیا، لیکن وہ کہتے ہیں اس سے ایک منزل اور آگے مرحلہ ہے، ایک مرحلہ اس سے بلند ہے۔ وہ کہتے ہیں یہ جو جہاد اکبر ہے، نفس اور عقل میں جنگ ہوتی ہے، یہ جہاد اوسط ہے، اور جہاد اکبر جہاں عقل اور عشق میں جنگ ہوتی ہے، جہاں نفس اور عقل میں جنگ ہو، یہ جہاد اوسط ہے، لیکن جب
عقل اور عشق میں جنگ ہو تو وہاں عقل پیچھے رہ جاتی ہے اور عشق آگے بڑھ جاتا ہے. یہ جہاد اکبر ہے, یہ اس سے ایک منزل آگے کی بات ہے. اسے کہتے ہیں جہاد اکبر. امام خمینی علیہ الرحمہ کو قیام سے روکنے والے عالم تو تھے, عاقل تو تھے, مگر عاشق نہیں تھے. حسین علیہ السلام جب مدینہ سے چلے ہیں, مولا نہ جائیے, جا رہے ہیں تو ان کو نہ لے جائیے, بچوں کو نہ لے جائیے, عورتوں کو نہ لے جائیے, تو جو منع کر رہے تھے وہ جاہل نہیں تھے, عاقل تو تھے, عالم تو تھے, مگر عاشق نہیں تھے. تو یہ ایک منزل اور آگے کی بات ہے, مرحلے بالا کی بات ہے کہ جہاں عقل اور عشق میں جنگ ہوتی ہے. اور یہی بات آ کے ثابت ہو جاتی ہے شب عاشور, جب سربراہ نے چراغ گل کر دیا, عقل کہہ رہی ہے کہ اجازت مل گئی ہے چلے جاؤ, مگر یہ عشق امام ہے جو ان کے قدموں میں بیڑیاں ڈالے ہوئے ہیں. عقل کہہ رہی ہے چلے جاؤ, مگر عشق امام ہے جو ان کے قدموں میں ثبات رکھے ہوئے. اور کیسا کیسا عشق ہے, عشق کے کیسے کیسے مرتبے میدان کربلا میں نظر آتے ہیں. دور والوں کی کیا بات, ایک ایک کی بات آپ سن رہے ہیں ہر روز, جوان بوڑھا, بچوں کا کیا ولولہ. بچے سر جھکائے بیٹھے ہوئے, ماں قریب آ گئی, اے بچوں کیا رات کا کیا ہوا وعدہ بھول گئے. جناب زینب کہتی ہے اپنے بچوں سے, اے بچوں کیا تلواروں کی جھنکاروں سے ڈر گئے. اور محمد کہتے اماں ہم آپ کے تربیت کردہ, ہم تلواروں کی جھنکاروں سے ڈر جائیں, مگر ہم کیا کریں, جب ہم آقا حسین کے پاس جاتے ہیں تو آقا حسین ہمیں مرنے کی اجازت نہیں دیتے. کیا عشق اور جوش اور ولولہ ہے, اے آقا آپ اجازت دے دیجیے, مگر آقا حسین اجازت نہیں دے رہے. بس ماں نے ایک عجیب انداز اختیار کیا, بچوں کے بازو کو تھاما اور وہاں آئی جہاں امام حسین علیہ السلام تشریف فرما. بس امام حسین علیہ السلام کا دونوں بچوں کا بازو پکڑ کے طواف کرنے لگے. حسین تڑپ کے کھڑے ہو گئے, اے بہن زینب یہ کیا کر رہی, اے بھیا دل چاہتا ہے کہ ان دونوں بچوں کو آپ پر سے صدقہ کر دوں, آپ پر کوئی آنچ نہ آئے. بس ایک مرتبہ حسین تڑپ کے کھڑے ہو گئے, پروردگارا حسین پر یہ وقت آ گیا کہ چھوٹے چھوٹے بچے مرنے کی اجازت طلب کر رہے ہیں. ہاں اصرار بڑھا, اجازت ملی, بچے میدان کربلا میں گئے, فضا در خیمہ پہ کھڑی ہے, منظر کشی کر رہی ہے, ماں نے مسلح بچھا دیا, جناب زینب مسلح پہ سجدے میں سر رکھے ہوئے, اے پروردگارا میری قربانی کو قبول کر لے. بس ایک مرتبہ جناب فضا کہتی ہے شہزادی آپ کے بچے بڑھ بڑھ کے حملہ کر رہے ہیں, ارے جب یہ بچے زخمی ہو کر سرزمین کربلا پہ آئے. بس فضا نے کہا اے شہزادی بچے زخمی ہو کے زمین کربلا پہ گر چکے. بس شہزادی نے کہا اے پروردگارا تیرا لاکھ لاکھ شکریہ, تو نے میری قربانی قبول کر لی. حسین دونوں لاشوں کو لا کے خیمے میں رکھتے ہیں, مگر ماں نظر نہیں آ رہی, ماں نظر نہیں آ رہی. ارے جب خیمے میں لا کے رکھا تو اب اس خیمے میں آئے جہاں دیکھا ماں سجدے میں سر رکھے ہوئے, بہن کے بازو کو تھاما
اور وہاں لائے جہاں بچوں کا لاشا رکھا تھا. میر انیس نے کہا گل ہوا جنگ کو, گل ہوا جنگ کو اللہ کے پیارے نکلے, اے فلک دیکھ زمین پر بھی ستارے نکلے. بس اب ماں کا دل ہے نا, ماں بچوں کے قریب آئی اور کہتی ہے اے بچوں مجھے معاف کر دینا, اے بچوں مجھے معاف کر دینا, میں نے تمہیں اس وقت گھر سے نکالا تھا جب میرے پاس ایک قطرہ بھی نہیں تھا. بس دوسرے لمحے زینب نے ہاتھوں کو جوڑا اور بھائی کے قریب آئی اور ایک عجیب جملہ کہہ دیا, اے بھیا میرے بچے چھوٹے تھے, میرے بچے کم سن تھے, اگر میرے بچوں سے کوئی کمی رہ گئی ہو, کوئی کوتاہی رہ گئی ہو تو یہ دکھیا ماں ان کی طرف سے آپ سے معافی مانگتی ہے. اے زینب ارے یہ کیا کہہ رہی ہو, تمہارے بچے اور ان سے خطا ہو جائے. مگر زینب سنو, بس مجلس تمام ہو گئی ہے زدارو. اے زینب سنو, تمہارے بچے میرے دل پر ایک داغ چھوڑ گئے, تمہارے بچے میرے دل پر ایک داغ چھوڑ گئے. بس زینب گھبرا گئی, اے بھیا یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں, میرے بچے آپ کے دل پہ داغ چھوڑ گئے. کہاں زینب سنو, اے زینب جب تمہارے بچے جنگ میں مصروف تھے اور دشمن ان سے پوچھتے تھے, اے بچوں یہ بتاؤ کہ حسین سے تمہاری کیا رشتہ داری ہے, اے زینب بچے یہ نہیں کہتے تھے کہ حسین ہمارے ماموں ہے, بچے کہتے تھے حسین آقا ہے, ہم حسین کے غلام, حسین آقا ہم حسین کے غلام. بس زینب مسکرائی, اے بھیا یہ میری تعلیم تھی, میں نے کہہ دیا تھا مر جانا مگر یہی کہنا حسین آقا ہم غلام, حسین آقا ہم غلام. اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. رزم بِقَضَائِهِ وَتَسْلِيمًا لِأَمْرِهِ. پروردگارہ ہمارے ذکر کو قبول فرما, پروردگارہ ہمارے ناسوؤں کو رومال شہزادی فاطمہ الزہرا میں جگائے نا, پروردگارہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, پروردگارہ واسطہ بیمار کربلا علیہ السلام کا, جو لوگ بھی بیمار ہیں شفا کلی عطا فرما, پروردگارہ واسطہ چار معصومین علیہ السلام کا, ہم سب کی دعاؤں کو عبادتوں کو ہماری عزاداری کو شرف قبولیت عطا فرما, پروردگارہ بانیان مجلس کے مرحومین کو جوار معصومین میں جگہ عنایت فرما, پروردگارہ امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تاجیل فرما, ماتم حسین